آج کل لوگوں میں عام طور پر اور ینگ جنریشن میں خاص طور پر مایوسی یعنی ڈپریشن کا رجحان اور اس سے بھی آگے بڑھ کر سیلف ہارم اور سوسائیڈل آئیڈیشن کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے جو ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے یوتھ کلب اور اس کا ڈپارٹمنٹ یومیٹو کے نزدیک آپ میں سے ہر ایک کی ذات اور زندگی اہم ہے آپ سب کی مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ کو ایڈریس کرنے کے لیے یومیٹر کے تحت ایک سیریز آف پازیٹیویٹی شروع کی جا رہی ہے انشاءاللہ تعالی جس میں ہم جانیں گے ڈپریشن کی وجوہات کے بارے میں اور یہ کہ ہم اپنے آپ کو ان عوامل اور اسباب سے کیسے بچا سکتے ہیں پازیٹیو سوچ اور پازیٹیو طرز زندگی اپنا کر ہمیں نہ صرف خود کو بلکہ دوسروں کو بھی یہ میسج دینا ہے کہ بی پازیٹیو سو اسٹے ٹیونڈ فار آور نیو سیریز ریکلیم پازیٹیویٹی